अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम से वाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरी से तोशा खाना की लूट सेल जारी है। कोई ऐसा रह तो नहीं गया जिसने इससे फायदा ना उठाया हो। ये जो इंकशाफात सामने आ रहे हैं, रिकॉर्ड सामने आ रहा है, इसको देखकर दिल दुखता है कि किस तरह से एक स्टेट गिफ्ट्स के ऊपर सब ने अपना हाथ साफ किया। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे। इसके बाद स्पीकर जो केपी असेंबली के हैं वो गवर्नर साहब को तौहीन अदालत के लिए लेकर जा रहे हैं पिटीशन करने के लिए। कल उनसे गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में केपी से अभी भी इलेक्शंस की तारीख सामने नहीं आ रही है। आखिर में जस्टिस फॉर नूर, आज एक और वर्डिक्ट सामने आया इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। न सिर्फ ट्रायल कोर्ट की सजाओं को बरकरार रखा गया बल्कि उन्हें मजीद सख्त और कड़ा कर दिया गया। सो आज नूर के खानदान के लिए एक अच्छी खबर जरूर है कि एटलीस्ट उनको इंसाफ की तरफ बढ़ने के लिए राह हमवार हो गई है। आगाज करते हैं तोशा खाना की। हमें माशाल्लाह सब ही नंगे हैं। मैं तो हैरान हूं कि 15 महीने से जिस तरह से एक नैरेटिव बनाया जा रहा था तोशा खाना को लेकर, जिसके जवाब बाय द वे खान साहब को देने हैं, वो गिफ्ट डिक्लेयर करने हैं। उस हवाले से जो केस चल रहा है उसमें उनको अदालतों में पेश होकर जवाबदेही करनी। लेकिन जो प्रॉब्लमेटिक पार्ट ये है कि इल्जाम लगाने वाले वो लोग थे जिनके अपने तोशा खाना के अंदर जो गिफ्ट लेने की एक हिस्ट्री है वो कोई इतनी एग्जेम्पलरी नहीं है। क्या उनको ये ख्याल था कि कभी ये रिकॉर्ड बाहर आएगा ही नहीं, या उनका ये ख्याल था कि कभी ये जब गुफ्तगू होगी तो वो हुकूमत के अंदर होंगे नहीं। लेकिन ये सारी उनकी उम्मीदों पे पानी फेर दिया लाहौर हाई कोर्ट ने। अब उस फैसले के बाद इनको तोशा खाना के जो सारे रिकॉर्ड था उसको पब्लिक करना पड़ा। अभी भी पूरा रिकॉर्ड पब्लिक नहीं हुआ। अदालत कहती है कि जी 1985 से जो आगे रिकॉर्ड है उसको भी सामने लेकर आए, लेकिन जो भी हमारे सामने आज मालूमात आई हैं 450 सफ़हात हैं। उसमें से कुछ हम चीदा जो डिक्लेरेशंस हैं वो आपके सामने पढ़ेंगे। सबसे जो मजे का फैक्ट है कि इस पूरे तोशा खाना के अंदर सबसे पॉपुलर आइटम कौन सा है जो हुक्मरानों को पसंद है या जो भी उस पावर सर्कल के अंदर मौजूद है उनको पसंद है, वो है जी घड़ियां। घड़ियां बड़ा ही फेवरेट आइटम है। उसके बाद जो दूसरी फेवरेट चीज है वो कालीन है। डिनर सेट बहुत पसंद आते हैं जी। बेतहाशा डिनर सेट तो मुशर्रफ साहब खुद भी ले चुके हैं। आई डोंट नो उसकी क्या इफादियत है, वो रीगिफ्ट कर दिया जाता है। ऑब्वियसली वो कोई कम कीमत के चीजें नहीं हैं, वो बहुत ही ज्यादा कीमती डिनर सेट और कालीन होते हैं। जेवरात बहुत ज्यादा पसंद हैं, ये भी बहुत सारे लोगों ने पैसे देकर उनको रखा। सो ये सारे मामलात हैं, इस पर हम बात करेंगे। नवाज शरीफ साहब से हम आगाज करते हैं। बड़ी लंबी लिस्ट है लेकिन हमने उसमें से कुछ चीजें ऐसी निकाली हैं जो अभी रीसेंट हिस्ट्री की हैं। लेकिन इससे पहले जो 15 माह हमने बाकायदा देखा कि इमरान खान साहब पे तोशा खाना के तहाइफ लेने के हवाले से बयानात किस तरह के दिए गए, जरा पहले आपको वो सुनवाते हैं और इस पूरे मामले का जो फिर ड्रॉप सीन हुआ वो आपके सामने रखेंगे। घड़ियां चोरी करके चुप करके दुबई में जाके बेच देना। कभी कोई घड़ी चोर वजीर आजम नहीं देखा। जिसने घड़ी नहीं छोड़ी वो और क्या छोड़ेगा। मैंने ये आज तक नहीं सुना कि घड़ी बेच दी और पैसे जेब में डाल दिए। यानी वो चंद घड़ियां होती हैं जिसको कहते हैं रेयर, और कुछ तोहफे जो हैं वो इस्लामाबाद में बेच के पैसे जेब में डाल लिए। ये घड़ियां चोरी करता रहा, पाकिस्तान की अमानत थी, दोस्त मुल्कों ने दी। एक घटिया चोर है, हम इसका पीछा नहीं छोड़ेंगे। तोशा खाना के बारे में आपने सुना होगा, खान साहब ने तो पूरा तोशा खाना खाली कर दिया। आपको घड़ी मिली, आपको कफलिंग्स मिले, आपको अंगूठियां मिली। वो इन्होंने 14 करोड़ की मालियत की चीजें 2 करोड़ जमा करा के ली। जो शख्स गैर मुल्की तोहफे खा जाए वो सादे कमीन कैसे हो सकता है। अरबों के तोहफों की कीमत लाखों में लगवा के उनको घर ले जाया गया है या बेचा गया है। 45 करोड़ का तोहफा खरीदा गया है 5 लाख में। बड़ा अच्छा बिजनेस है। जो तोहफे मिले वो बेचे गए और बेचकर जो रकम हुकूमत को अदा करनी थी वो अदा की गई। ये कौन से इंसाफ का तरीका है। 15-20 करोड़ रुपए की घड़ी के अंदर हीरो के साथ खाना काबा की तस्वीर किसने बेच दी। कौडियां ने कहा बेचनी, खान साहब तो बड़ा चोर है। वो जेब कतरा है, जेब कतरा। वो फितना खान घड़ी चोर जिसका सर से पैर तक हर बाल चोरी और डकैती में डूबा हुआ। आपको किसने कहा था कि आप जो है वो तोशा खाना में सारे गिफ्ट जो है वो चोरी करके ले जाएं। तोशा खाने वाला जो है हर रोज ये एक नया इंकशाफ हो रहा है। कहा गया नेशनल इंटरेस्ट में रिकॉर्ड नहीं दिया जा सकता। पाकिस्तान की आवाम को पूरा तोशा खाना का रिकॉर्ड दिया जाएगा इंशाल्लाह। बहुत अच्छा किया, ये पूरा रिकॉर्ड दे दिया। अभी तो खाली 2002 से लेके आगे तक का रिकॉर्ड हमारे पास है, उससे जरा पिछला रिकॉर्ड भी दें, क्योंकि ये बड़ी क्लासिक केस है जहां पे इस मुल्क का जो तबका ऐसा है, एलीट है, प्रिविलेज्ड है,
ताकतवर है वो मिल बैठ के कवानीन बनाता है, और वो कवानीन ऐसे हैं जिससे उनको खुद ही फायदा पहुंचता है। ये अब जब इनसे बात करेंगे नहीं कहेंगे कौन से रूल की वायलेशन हुई। जिससे भी पूछें आपने तोशाखाना से घड़ियां ली, ये कौन से रूल है जिसको वायलेट किया, कम कीमत देकर ली, कौन सा रूल है जो वायलेट किया। जब आप रूल्स ऐसे बनाएंगे जो आपको सूट करते हैं, वो इतने फ्लेक्सिबल होंगे कि जिससे आपको फायदा पहुंचेगा, और उन रूल्स को इंप्लीमेंट कराने के लिए ऐसे गेट कीपर्स आप बिठाएंगे जो वो इवैल्यूएशन करेंगे जो आपको सूट करती है, जिससे इस मराहत याफ्ता तबके को मजीद पैसे बनाने का मौका मिलता है और इतने महंगे गिफ्ट सिर्फ चंद कौड़ियों के दाम लेने का मौका मिलता है। तो फिर ये ऐसा ही होगा। ये पूरे पाकिस्तानी निजाम और उसकी एलीट के बिहेवियरल पैटर्न की ये मिसाल है जो भी तोशाखाना के ऊपर हाथ साफ किए। हमारे साथ अबूजर सलमान खान नियाजी मौजूद है, माहिर कानून। क्विकली आपसे बात करने से पहले मैं थोड़े से कुछ चीजें दिखा दूं कि भाई ये क्या क्या इसमें मंजर आम पे आया है। अगेन आई वांट टू रिपीट, ये तमाम लिस्ट नहीं है, इसमें से कुछ चीजें हमने चुनी है और हम इंतजार कर रहे हैं कि 1985 ऑनवर्ड्स भी हमारे पास कुछ मालूमात आएं ताकि पता चले जी कि उस वक्त जो हुकूमत के दौरान लोगों ने गिफ्ट्स लिए उनका क्या बना। इसमें से भी कुछ सिलेक्टिव चीजें जो हैं फिलहाल वो रिलीज की गई हैं। नवाज शरीफ साहब जो कि बहुत ज्यादा पसंद करते हैं घड़ियां, जैसे मैंने पहले कहा था बड़ा पॉपुलर आइटम है, लेकिन आगाज करते हैं एक बड़ी एक लाइटर नोट से। एक बॉक्स ऑफ पाइनएप्पल था, वो नवाज शरीफ साहब ने भी लिया, उनकी बेगम ने भी लिया और उनकी बेटी ने भी लिया। और मरीम साहिबा ने कहा जी कि पूरे मेरी इस सियासी स्ट्रगल के नतीजे में अगर आप एक पाइनएप्पल निकाल कर ले आए हैं तो मैं तो बहुत ज्यादा इस मामले में मेरी फाइनेंशियल इंटेग्रिटी है। लेकिन बहरहाल ये तो एक लाइटर नोट पे हमने आगाज करना था। जो बड़ी वारदातें हैं वो आगे जाके, और वो क्या है। फॉर एग्जाम्पल जी मर्सिडीज बेंज कार ये मिलती है नवाज शरीफ साहब को 2008 में, और उस वक्त रूल्स रिलैक्स किए गए। यूसुफ रजा गिलानी साहब ने ये रूल्स रिलैक्स करके साबिक वज़ीर आज़म को ये गाड़ी दिलवाई, क्योंकि उससे पहले गाड़ियां लेने की इजाजत नहीं थी। ये 2008 में ये नवाज शरीफ साहब वजीर आजम नहीं थे, लेकिन ये गाड़ी उनको दी गई। इसकी जो कीमत दी गई है वो 6 लाख समथिंग 6,36,000। 2008 में आपको मालूम है कि एक सुजुकी स्विफ्ट या जो भी मेहरान गाड़ी है उसकी क्या कीमत थी, 4 लाख रुपए। लेकिन एक साबिक वजीर आजम को ये उनकी मर्सिडीज कितने की मिलती है, 6.5 लाख रुपए की। तो अपनी किस्मत पे इन्हें नाज करना चाहिए और आप लोग अफसोस करें कि क्यों आप इतने ज्यादा पैसे देते हैं इस मुल्क के अंदर उन चीजों की जो कौड़ियों के दाम इस मुल्क की अमीर और जो प्रिविलेज तबका है वो खरीद लेता है। घड़ियों की जी पूरी एक लिस्ट है, 11 लाख समथिंग की ये जो रोलेक्स घड़ी है इसकी वैल्यूएशन हुई, लेकिन खाली 2.25 लाख रुपए देकर इस घड़ी को ले लिया गया। जो यहां पे मेरा सवाल है वो है कि इन तोहफों की इवैल्यूएशन कौन कर रहा है, ये कौन इसकी अकाउंटेबिलिटी कर रहा है कि जो कीमतें लग रही हैं वो ठीक लग रही हैं, और उसके बाद जो ये कीमत अदा की जाती है क्या ये इन लोगों को, हुकूमतों को, ये वजीर आजमों को और ये जो तमाम डिग्निटरीज इनको फायदा पहुंचाने के लिए तो नहीं इस तरह की अमाउंट कोट की जा रही, क्योंकि जो घड़ियों के मॉडल है क्या इनकी कीमत मैच करती है इनकी जो इवैल्यूएशन हुई है उससे, ये भी बड़ा बहुत अहम सवाल है। एक और रिस्ट वॉच है जी, उसकी जो कीमत लगाई गई 7.5 लाख रुपए, 2.25 लाख रुपए देकर वो घड़ी ले ली गई। नवाज शरीफ साहब वाज वेरी फॉन्ड ऑफ वॉचेस। ये देखें एक और घड़ी अगर आप आगे देखें उसका सेट, एक मजीद और घड़ी है हम देखते हैं, ये इन्होंने 2016 के अंदर ली। एक और घड़ी 2017 के अंदर भी नवाज शरीफ साहब ने ली और इसकी कीमत जो है वो तकरीबन 40 लाख रुपए वैल्यूएट हुई थी, और खाली 8 लाख रुपए में ये रोलेक्स की जो घड़ी है ये नवाज शरीफ साहब ने ली। वो ये 2017 के अंदर जी एक और घड़ी, मतलब अभी तक जो मैं लिस्ट पढ़ रही हूं उसमें घड़ियों की तादाद ही आपके सामने आ रही है। फिर बीबी कुलसूम उन्होंने जो तोहफे लिए उसकी लिस्ट भी आपके सामने हम इस वक्त दिखा रहे हैं। उसमें हार मौजूद है, उसमें भी रिस्ट वॉचेस मौजूद हैं, नेकलेस है पर्ल्स के। हुसैन नवाज साहब की मुझे बात समझ में नहीं आई कि ये किस खाते में इन्होंने ये घड़ी ली है। ये सिर्फ मुल्क आते हैं जब इनके अबू वजीर आजम होते हैं और सिर्फ हमको डेलीगेशंस में नजर आते हैं या वजीर आजम हाउस के अंदर नजर आते हैं, लेकिन कभी हमने इसके अलावा उनको मुल्क में देखा नहीं। तो ये जो घड़ी है ये किस खाते में, ये किस रूल के तहत इन्होंने ली, ये बात जो है हमारी समझ से बाहर है। तो ये तो शरीफ खानदान का हमने दिखाया आपको इस वक्त रिकॉर्ड क्या हो गया है। आगे भी बढ़ेंगे लेकिन पहले अबूजर को यहां पे हम बहस में शामिल करते हैं। मेरे लिए एक इंटरेस्टिंग बात यह है अबूजर के लाहौर हाई कोर्ट का ये वाज़ेह हुक्म था कि आपने इन असासों को पब्लिक करना है। कोर्ट्स के तो और भी बड़े हुक्म आए हैं, मतलब फॉर एग्जांपल इलेक्शन की डेट देनी है, आपने नहीं दी। लाहौर हाई कोर्ट का एक डिसीजन और था इलेक्शन के हवाले से, उसमें सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ा, उस पर अमल नहीं किया।
اس کے اوپر عمل ہوتا ہے وچ از اے گڈ تھنگ, بٹ ڈز دس میک سینس کہ یہ اثاثے جو ہے یہ کس طرح سے پبلک ہوئے؟ دیکھیں پہلے تو ایز اے لائر کورٹ کا جو بھی آرڈر ہوتا ہے امپلیمنٹ ہونا چاہیے بالکل, اور اگر نہیں ہوتا تو پھر توہین عدالت بھی ہوتی ہے. لیکن آپ کے سامنے ہے یہاں بڑے بڑے آرڈر آئے ہیں, جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ نے لوکل گورنمنٹس کے الیکشن کا آرڈر کیا تھا, نہیں ہوا. اور ہائی کورٹ نے آرڈر کیا تھا کہ الیکشن کی ڈیٹ دیں, وہ بھی نہیں ہوا. پھر سپریم کورٹ نے فائنلی انٹرفیئر کیا. لیکن یو آر رائٹ کہ اٹ از ساؤنڈز ٹو گڈ ٹو بی ٹرو, وہ والی سچویشن کریٹ ہو گئی. لیکن چلیں دیر آئے درست آئے, ایک چیز ہو گئی, وی ہیو دا ریکارڈ. لیکن ایک چیز اس میں آپ کو دیکھیں, میں اس کیس کو کافی عرصے سے فالو کر رہا ہوں. میں نے انفارمیشن کمیشن میں 30 جون کو آرڈر لیا تھا 47 سے لے کے 2022 کی ڈیٹیل ساری لینے کے لیے, وہ بھی امپلیمنٹ نہیں ہوا. پھر آئی واز ان اسلام آباد ہائی کورٹ, اور اچھی بات ہے فارچونیٹلی پھر لاہور ہائی کورٹ میں بھی چلا گیا, تو دیر واز ٹو مچ پریشر, پھر یہ ریلیز ہو گیا سارا کچھ. لیکن دیکھیں دس از اے لسٹ دیٹ ہیز بین پریپیئرڈ آن دا کمپیوٹر, خود ٹائپ کر کے بنائی ہوئی ہے. یہاں پہ جو توشہ خانہ کا ریکارڈ ہوتا ہے وہ ایک رجسٹر ہوتا ہے, وہ رجسٹر مینٹین کیا جاتا ہے, وہ ہاتھ ہینڈ ریٹن ہوتا ہے. دیٹ رجسٹر ول ریفلیکٹ کہ 2002 سے 22 تک بھی کیا انہوں نے سارا ڈیٹا دیا ہے ہمیں. تو آپ کو کیا خدشہ ہے کہ سارا ڈیٹا نہیں ہے. ایک BMW گاڑی تھی, کسی کو دی گئی تھی, وہ اس میں مینشن نہیں ہے. مریم بی بی کی نا, جو انہوں نے ذکر بھی کیا. بالکل. اور بھی اگر ایک نہیں ہے دیٹ مینس بہت ساری نہیں ہے. میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. دیکھیں خان صاحب کے ٹینیور کے آپ تحفے دیکھیں سارے, ان کی پروپورشن نکالیں وہ کتنا ہے. پھر ان کے دیکھیں وہ بہت کم ہے, حالانکہ ان کا جو رول پیریڈ ہے وہ زیادہ ہے. تو ان کے تو جتنے آپ کے فورن ٹرپس ہوں گے دیٹ مینس اس حساب سے پروپورشنیٹ آپ کے تحفے بھی ہوں گے, لیکن وہ نہیں ریفلیکٹ کر رہے. دیٹ مینس دیر از سم ڈیٹا مسنگ, دیر از اے ہائی چانس, کیونکہ اگر وہ گاڑی مس ہو سکتی ہے تو اور بھی بہت چیزیں مس ہوں گی. اور میاں صاحب نے آخری ٹینیور میں ایکچولی بہت زیادہ فورن ٹرپس کیے بھی تھے. بالکل. تو دیٹ مینس ایوری ٹرپ ول اٹریکٹ اے گفٹ. اس کے ساتھ جو عملہ جاتا ہے اس کو بھی ملتا ہے. یہاں تو ملٹری سیکٹری کو ملتا ہے, پرنسپل سیکٹری کو بھی ملتا ہے, سب کو ملتا ہے. تو وہ سب کو ملے ہیں, یہ ڈیٹا کم ہے اور انہوں نے ابھی پورا دیا بھی نہیں. میں نے تو 47 سے مانگا ہوا ہے. تو ہم ابھی ہماری کوشش یہ ہوگی جو اوریجنل رجسٹر ہے دیٹ ریفلیکٹس دا ایکچوئل جو انٹری ہوئی ہے, ڈائری نمبر لگے ہوئے, وہ والا ڈیٹا. یہ تو مجھے سلیکٹو لگ رہا ہے, اس میں ڈسکرپنسیز ہیں. ابھی یہ تو آگے چیز چلے گی, دیکھیں انفارمیشن نکلتی ہے. ویری ہوپ فل کہ کچھ اس میں ضرور آئے گا. اس میں جو انٹرسٹنگ ٹیک ہے میں وہ آپ کے سامنے رکھتی ہوں. شہباز شریف صاحب کا ڈیٹا بھی اس میں سامنے آیا ہے. اچھا, اب ان کی جو بھی چیزیں انہوں نے لی ہیں وہ بڑی ٹریویل سی ہے. جیسے ایک ڈیکوریشن پیس ہے شہباز شریف صاحب نے لیا, دکھا سکتے ہیں, ایک کارپیٹ لیا, ایک کافی پاٹ ہے, ایک پینٹنگ ہے. ان کی قیمتیں بھی دیکھیں بڑی کم دکھائی ہیں. تقریباً جو ان کا سب سے مہنگا تحفہ ہے وہ 30,000 روپے کا ہے. ایز اے پی ایم کا یا ایز اے چیف منسٹر؟ ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان, کیونکہ 2022 کو ہی لیا گیا. میں ایک دفعہ آپ کو صرف دکھانا چاہتی ہوں کہ اسکرین کے اوپر جو شہباز شریف صاحب کی جو اس میں سارے چیزیں انہوں نے لی ہیں, اس میں ہمیں کوئی زیادہ قیمت کی چیز نظر نہیں آتی ہے. تو کیا شہباز صاحب نے ویسے ہی وہ تحفے واپس کر دیے؟ یہ بھی کوئی سلیکٹو ڈیٹا؟ اس کا ریزن ہے, میں بتاتا ہوں. کیونکہ یہ جب شہباز صاحب نے لیا ہے, اپنا آفس ازیوم کیا ہے, ایٹ دیٹ ٹائم دا توشہ خانہ واز اے بگ ایشو, آپ کو یاد ہوگا. تو دے ور اویئر کہ یار اب نہیں لینا. تو ان کا فرسٹ ٹائم ایز پی ایم تھا. سی ایم کو تو ملتے بھی نہیں ہے, بہت کم ہوتے ہیں. مین چیز ہوتی ہے فیڈرل گورنمنٹ, کیونکہ فورن ریلیشنز فیڈرل گورنمنٹ کا ایز پر آئین ان کا ایمبٹ ہے, تو وہ اس پہ پاور ایکسرسائز کرتے ہیں ساری جورسڈکشن. اس وجہ سے آئی تھنک ہی واز اویئر کہ اگر میں نے لیا کل کو ڈیٹا ادھر ادھر ہونا ہے, تو ہی ہیڈ نتھنگ ٹو لوز ایز پر دیز ڈاکومنٹس. یہ ڈیٹا آ بھی جاتا تو شہباز شریف صاحب پہ اس پہ کوئی اثر نہیں پڑ رہا, کیونکہ اس میں ویسے بھی جو تحفے ہیں وہ 30,000 سے کم ہے, وہ آپ فری رکھ سکتے ہیں. اس میں کچھ بھی ایسا نہیں جس میں پیسے دے کے ان کو ریٹین کیا. اگر یہ ڈیٹا آ بھی جاتا ہے تو شہباز شریف صاحب ہیڈ نتھنگ ٹو وری اباؤٹ. اب اس میں سوال یہ ہے کہ اٹ میکس شہباز شریف صاحب لک گڈ, اور نواز فیملی جو ہے ان کے جو اتنے بڑے تحفے ہیں وہ آپ نے ڈکلیئر کر دیے, منظر عام پہ لے کے آگے. میں اس کانٹیکس میں یہ بات پڑھ رہی ہوں بیکاز آبویسلی اب شاہد خاقان عباسی صاحب کا اگر ہم دیکھیں جو ریکارڈ ہے, وہ راجنیتی فل فلم وہ بھی کچھ ویسا ہی لگ رہا ہے. اس کو مجھے میرا کیس ذرا بلڈ کرنے دیں. شہباز صاحب کے ہم نے آپ کو دکھایا جی کہ 30,000 سے زیادہ مالیت کا کوئی تحفہ نہیں ہے. ابوذر سمجھتے ہیں کہ چونکہ ان کو معلوم تھا کہ یہ کیس بعد میں بلو اپ کرے گا, ہی واز ویری کیئرفل اباؤٹ اٹ. شاہد خاقان عباسی صاحب کی جو تحفوں کی لسٹ ہے 2016 سے, یہ ہمارے سامنے آئی. اس میں ایک رولیکس واچ ہے جو انہوں نے لی, ایک اور دوسری گھڑی پہ گئے وہ بھی انہوں نے لی. پھر ایک واچ ان کے بیٹے لیتے ہیں حیدر, اور ایک دوسری واچ ان کے بیٹے نادر لیتے ہیں. پھر 3 موبائل فونز ہیں جی ہواوے کے, وہ بھی ان کے بیٹوں نے لیے. 80,000 روپے ان کی قیمت تھی. اور یوں کل ملا کے یہ شاہد خاقان عباسی صاحب کے جو ہیں اثاثے, جو ان گفٹس انہوں نے اس وقت لیے, یہ منظر عام پہ آئے. جب یہ منظر عام پہ پوری لسٹ آئی تو سلیمان شہباز صاحب کی ایک بڑی ہی انٹرسٹنگ ٹویٹ
थी जो हम आपके सामने स्क्रीन पे शेयर करेंगे। और आपको मालूम है री इमेजिनिंग पाकिस्तान का आजकल एक कैंपेन शाहिद साहब चला रहे हैं, मिफ्ता साहब हैं साथ में और मुस्तफा नवाज खोकर। तो सुलेमान शरीफ ने कहा री इमेजिनिंग तोशा खाना गिफ्ट्स, ये ट्वीट उन्होंने की। और अब किसी को भी ये रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं, जानते हुए कि ही वाज टेकिंग अ डायरेक्ट डिग एट शाहिद खाकान अब्बासी साहब। सो जी इस पूरी लिस्ट में ये वजीर आजम हाउस से जारी कैसे हुई, जिसमें शहबाज शरीफ साहब तो बहुत ज्यादा उनकी फाइनेंशियल इंटेग्रिटी गिफ्ट्स के मामले में सामने आ रही है, लेकिन जो नवाज शरीफ एंड हिज फैमिली जो है वो इतने ज्यादा कुछ उस मामले में। इसमें आई थिंक शाहिद साहब को ना ऑलरेडी आइडिया हो गया था ये लिस्ट आने लगी है। एक हफ्ते पहले उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है, ही डिस्क्लोज के उनके बेटों ने वॉचेस खरीदी हैं तोशा खाना से। अगर आपने इंटरव्यू देखा हो, आई थिंक दो गड़ियां ही हैड एन आइडिया कि ये इन्फॉर्मेशन शायद आ रही है पब्लिक, तो ही वाज अवेयर ऑफ दैट। एक ये भी इसमें इशारा आ रहा है आपको। हाँ, अच्छा जी, दूसरा ये ख्वाजा आसिफ साहब की भी बड़ी दिलचस्प लिस्ट है। उसमें जी शो पीस 2 बेडशीट्स हैं, रिस्ट वॉचें हैं 2 अदद, बल्कि 3 अदद, 4 अदद घड़ियां जी ख्वाजा आसिफ साहब ने। और मुझे याद है वो प्रोग्राम्स के अंदर बड़ी घड़ियां ला के वो पूरी बात किया करते थे। अगेन जो मैं इसमें बात आपको बताऊं, क्या कोई रूल वायलेट हुआ है? नहीं हुआ। लीगली ये अलाउड है चीजें खरीदना। जो प्रॉब्लम है वो ये है इवैल्यूएशन इसकी कौन कर रहा है, क्योंकि जो कीमतें हैं वो बजाहिर बहुत सारे केसेस में हमें लग रहा है कि वो फज्ड अप फिगर्स हैं, वो कम कीमत पे इवैल्यूएट हुई हैं ताकि लोग उसकी जो परसेंटेज दे तो उनको ये चीजें बहुत सस्ते में पड़े। सो जो इवैल्यूएशन प्रोसेस क्या है, इसके बारे में शफाफियत है, इसकी बड़ी कड़ी निगरानी होनी चाहिए है, ये अहम सवाल है। और जाहिर सी बात है जब आप रूल्स बनाएं ऐसे कि आपको खुद बेनिफिट करेंगे तो वो रूल्स को कौन वायलेट करेगा? बिल्कुल रूल्स के तहत काम करें। रूल्स प्रॉब्लमेटिक हैं जिसको अब तब्दील करना चाहिए है। दुनिया भर के बहुत सारे ममालिक हैं जो कि तोशा खाना की गिफ्ट्स को लेते नहीं हैं लोग, बल्कि उनको ऑक्शन करते हैं या म्यूजियम्स में रखते हैं, चैरिटी कर देते हैं। आप गरीब मुल्क है जी, सिर्फ ये ऑप्टिक्स के लिए है, कोई इतनी बड़ी रकम नहीं आ जाएगी, ये सिर्फ माइंडसेट की गमबाजी करता है, एलीट कैप्चर है बेसिकली, क्योंकि रूल खुद बनाए ना, ये बात ठीक करते हैं। कौन सा रूल वायलेट हुआ है? कोई कानून तो वायलेट नहीं ना हुआ इसमें। देखिए क्लास स्पेसिफिक कानून बनाया हुआ है, ये रूल है, रूल कैन बी अमेंडेड बाय द गवर्नमेंट ऑफ द डे, पार्लियामेंट में जाने की जरूरत भी नहीं है। अब आज ये रूल है, कल सुबह कैबिनेट चलाए रूल चेंज कर दे, तो दैट मीन्स कि जो कानून बनाया हुआ है वो इन्होंने अपने फायदे के लिए बनाया हुआ है। एलीट कैप्चर इसको हम कहते हैं। देखिए आपका आइन का आर्टिकल 3 है, वो कहता है स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो एलिमिनेट करेगी एक्सप्लॉयटेशन। दैट मीन्स गरीबों का इस्तेसाल जो है उसको खत्म कर रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या कर रही है आपकी एलीट मुल्क की, वो गरीबों का इस्तेसाल कर रही है, इस्तेसाल नहीं कर रही, उनको जलील कर रही है। दिस टेंटामाउंट्स टू लूटिंग द पब्लिक एक्सचेकर, बिकॉज यू कैन, दिस इज लीगलाइज्ड करप्शन। इसके बाद जी गिलानी साहब के भी असासे जो उन्होंने गिफ्ट्स लिए, उनकी पूरी लिस्ट आई, ये बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है। इसमें भी बड़ी घड़ियां हैं, पेन है, कैंडल स्टैंड है, रोलेक्स की वॉचेस बहुत पॉपुलर हैं जी, रोलेक्स की वॉचेस, और बहुत कम ही है कि किसी ने ये घड़ियां ना खरीदी हों। सो ये गिलानी साहब की जो पूरा ये हम रिकॉर्ड है आपके सामने दिखा रहे हैं। कारपेट्स लिए गए, फिर टेबल सेट्स लिए गए। कारपेट्स भी अगेन बहुत ज्यादा पॉपुलर चॉइस थी। डिनर सेट्स बहुत पॉपुलर चॉइस हैं। ये बहुत सारे हुक्मरानों ने इनको खरीदा, इनको इस्तेमाल किया अपने बेटों के नाम पे, अपने नाम पे, बिगमात के नाम पे। तो ये सारे जो तोहफे हैं ये हमने देखा कि इन्होंने लिए हैं। जरदारी साहब की भी जी जो गिफ्ट्स हैं उसमें ये BMW गाड़ियां हैं, और अगेन इस पे भी अभी उनका एक रेफरेंस चल रहा है, क्योंकि ये उस वक्त गाड़ियां ली गई जिस वक्त रूल्स रिलैक्स नहीं थे, उनको बाद में तब्दील किया गया। ये रूल्स कौन से थे जी आपको दिखाते हैं। 25 जून 2007 के रूल्स के मुताबिक गाड़ियां नहीं ली जा सकती थी, हमने निकाला है, और इसमें जो लिखा गया था कि जी एंटीक आइटम्स एंड व्हीकल्स शैल नॉट बी अलाउड टू बी परचेज्ड बाय द रिसिपिएंट्स। साफ साफ लिखा हुआ है, एंटीक्स शैल बी प्लेस्ड इन द म्यूजियम्स और displayed in official building owned by the government. Vehicles shall be given to the central pool of cars of the cabinet division. लेकिन बाद में इन रूल्स को भी तब्दील कर दिया गया है, यानी कि अपने फायदे के लिए आप तोड़े मड़ोड़े जो भी आपने कवानीन को बनाना है, बाद में आप बिल्कुल ठीक बात करेंगे कि हमने कौन सा कोई आइन को या किसी लॉ को वायलेट किया है। तो जी जरदारी साहब की भी अगर हम देखें, ये 2 गाड़ियां हैं, एक रिस्ट वॉच है, फिर कुछ डैगर है, कुछ पेन्स हैं, तस्बीहें हैं, पेयर ऑफ कफलिंग्स हैं।
لیکن جو ان کے لیے پرابلمٹک بات ہے وہ یہ گاڑیاں ہیں کہ جن کے اوپر وہ ریفرنس بھی ایک بنا ہوا ہے. سو یہ صورتحال ہم نے دیکھا. اس کے علاوہ اور جو صدور ہیں ان کی بھی لسٹ ہمارے پاس موجود ہے کہ کس نے یہ کیا حاصل کیا. اب یہاں سے جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ کیا توشہ خانہ کے جو معاملات ہیں ان کو ایسے ہی چلنے دینا چاہیے ہے، اور اگر اس میں تبدیلی لانی ہے تو کیا اس میں جو پولیٹیکل ول ہے ہمیں اکراس دا بورڈ وہ نظر آتی ہے. کیونکہ عمران خان صاحب نے بھی گفٹس کی پرسنٹیج کو بڑھایا لیکن اس پورے توشہ خانہ کے میکینزم کو ابالش نہیں کیا، اور بعد میں یہ بھی ان کے لیے پرابلم بن گئی بیکاز انہوں نے جو معاملات تھے اس میں ان پہ الزامات لگے کہ انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا وہ تمام چیزیں جو انہوں نے توشہ خانہ سے لی تھی. خیر بہرحال انہوں نے قانونی طور پہ جواب دینا ہے، لیکن میرے لیے یہاں مورل اینگل زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ بھئی یہ توشہ خانہ جو ہے یہ کب تک اس طریقے سے یہ جو گفٹس آئیں گے، اور یہ تو وہ ہیں جو ڈکلیئرڈ ہیں. بہت سارے ایسے ادارے ہیں جن کو تحفے ملتے ہیں وہ ڈکلیئرڈ بھی نہیں ہیں. بالکل. لیکن چلیں سیاستدان ایٹ لیسٹ یہ تو کر سکتے ہیں کہ اپنے آپ سے یہ توشہ خانہ کی جان تو چھڑوائیں، کیونکہ تو اب جو بھی لے گا توشہ خانہ سے کیا بنائیں، قانون بنائیں، اس میں اداروں کو بھی لے کے آئیں، جوڈیشری کو بھی لے کے آئیں، سروسز چیفس ہیں ان کو بھی لے کے آئیں. اس کے علاوہ اپنے لیے قانون بنائیں تاکہ کیونکہ جن سے ووٹ لے کے آتے ہیں وہ قانون بنانے کے لیے آپ کو بھیجتے ہیں پارلیمنٹ میں. اگر یہ دیکھیں ساری گھڑیاں 90%، تو آپ پاکستان کا نام پھر گھڑیستان رکھ لینا آپ پاکستان کا نام. اگر دیکھیں میرے خیال سے گھڑی نا یہ بتا رہی ہے اوقات سب کی، ان کی بھی اور ساتھ ہماری عوام کی بھی، جو ان کو پھر ووٹ دیں گے کہ جائیں آپ اور توشہ خانہ سے گفٹ لیں. پریشر ڈالیں عوام جس کو ووٹ دینا. ایک مینیفیسٹو میں یہ چیز رکھیں آپ کہ آپ سب سے پہلے اس قانون کو ختم کریں گے، اس کو ریویمپ کریں، آپ نیا لا بنائیں، جو آپ کا توشہ خانہ کا گفٹ ہوگا that should be auctioned, اور جو auction money ہوگی that should go for the benefit of the public, social security network میں جائے. This is what is happening in India. مودی صاحب کو بڑا کرٹیسائز کرتے ہیں ہم لوگ. By the way میں نے نکالا ان کا بیان، لیکن اس کا آپ دیکھیں. میں سنوانا چاہتی ہوں کہ انڈیا میں کیا میکینزم ہے کہ جب توشہ خانہ میں گفٹس آتے ہیں تو ان سے وہ کیا کرتا ہے. یہ پرائم منسٹر مودی نے یہ بتایا کہ بھائی جب توشہ خانہ کا جو پورا معاملہ ہے بھارت میں وہ اس کو کیسے مینج کرتے ہیں، ذرا سنیے. تو لوگ بینڈ سوگات دیتے ہیں، بڑھیا سا شال دیتے ہیں، کبھی کوئی چاندی کی تلوار دے دیتا ہے، کوئی اچھا تاج محل دے دیتا ہے، کچھ نہ کچھ دیتے رہتے ہیں. تو یہ جو مجھے ملتی تھی چیزیں میں اس کا لگاتار آکشن کرتا تھا پبلک میں، اور آکشن کر کے اس سے جو پیسہ آتا تھا وہ میں گرل چائلڈ ایجوکیشن کے لیے سرکار میں ڈونیٹ کر دیتا تھا. اب عمران خان صاحب کا جو توشہ خانہ کے حوالے سے ہم گفتگو سن رہے ہیں، ذرا اس میں دیکھتے ہیں کہ ان کے اوپر کیا الزام لگ رہا ہے. انہوں نے کیا کیا لیا توشہ خانہ کے جو پورے اس معاملے کے اندر. ایک تو سابق وزیر اعظم عمران خان کو 8.5 کروڑ روپے مالیت کی ایک ڈائمنڈ گھڑی ملی، 56,70,000 روپے کے کف لنکس ملتے ہیں، پھر ایک پین ملتا ہے، پھر ایک جو انگوٹھی ہے وہ ملتی ہے، پھر یہ تمام چیزیں وہ 2,01,78,000 روپے میں خرید لیتے ہیں. ادھر بھی سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایویلویشن کون کر رہا ہے ان چیزوں کی، کیا یہ صحیح ریٹ لگ رہا ہے. ایک اگر رولکس گھڑی تھی اس کی مالیت بھی 15 لاکھ روپے بتائی گئی، وہ تقریباً 3 لاکھ روپے میں انہوں نے حاصل کر لی. اب یہاں دو معاملات ہیں جو صبح سے میں سن رہی ہوں. وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے گھڑیاں رولز کے تحت خریدی، یہ جو ابھی اس سے شہباز صاحب، نواز صاحب، یہ تمام معاملات پہلے پڑے، لیکن ہم نے بیچی نہیں جا کر، جس کی میرے پاس تو بھی خیر کوئی فیکچوئل کنفرمیشن نہیں ہے. ان کے اپنے ایسٹس کے اندر ڈکلیئر کریں گے یا نہیں کریں گے اس کے اوپر بھی ہم ذرا ابھی غور کریں گے. جبکہ عمران خان نے نہ صرف گھڑیاں بیچی بلکہ اس کو ایڈمٹ بھی کر لیا کہ گھڑی بیچی ہے. سو گھڑی بیچنا جو ہے یہ ایک سیپریٹ ایشو ہے، اور گھڑی توشہ خانہ سے حاصل کرنا ایک سیپریٹ ایشو، دونوں کمپیریبل نہیں ہے. نہیں دیکھیں بات سنیں، آپ جو بات کر رہی ہیں نا دیٹ از اے ویری گڈ آرگومنٹ آن موریلٹی، کہ یہ اخلاقیات کی بات ہے. ونس یو ایکوائر سم تھنگ، اگر آپ کا ٹائٹل اس کے پاس آ جاتا ہے وہ یا گفٹ سے آئی آپ خریدیں، تو دین اٹس یور چوائس کہ آپ اس کو ڈسپوز آف کریں، اس کو بیچیں، اس میں کوئی قانون میں جرم نہیں ہے. لیکن اخلاقی طور پہ سٹارٹ شروع سے کریں، لینے سے ہی جرم سٹارٹ ہو جاتا ہے آپ کا اخلاقی جرم. وہ خان صاحب ہو، وہ نواز شریف ہو، مریم نواز ہو، شہباز شریف ہو، شاہد خاقان ہو، وہ آپ نے جو لیا ہے وہ اس وجہ سے لیا کہ آپ کے ملک نے ایک اشرافیہ نے قانون بنایا ہوا ہے جس سے صرف ان کو بینیفٹ ہونا ہے. وہیں سے کام سٹارٹ غلط ہوتا ہے. اس میں کوئی غیر قانونی چیز کچھ بھی نہیں ہوئی، انلیس کسی نے ویسے اٹھا لیے بغیر ڈکلیئر. اس میں توشہ خانہ میں ریکارڈ دکھا، جیسے ایک ہار آیا تھا ٹرکش والا، آپ کو یاد ہوگا، دیٹ واز اے آفینس اس طرح. لیکن اس میں یہ اخلاقی بحث ہے ساری کہ کیا ایک ایسا ملک جس میں موسٹ آف دا پاپولیشن از بلو دا پاورٹی لائن،
کسی کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہے, سوشل سیکورٹی نیٹ ورک نہیں ہے, اتنا غریب ملک جس کی اکانومی, جس کے فورن ایکسچینج ریزروز 3 بلین پہ آ گئے, کیا وہاں پہ اس طرح کی پالیسیز سوٹ کرتی ہیں؟ نہیں, یہ آپ غریبوں کا استحصال کر رہے ہو اس ملک میں, یہ پرابلم ہے. یا بیچو یا رکھو, اس میں کوئی قانونی, اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, نہ اس میں کوئی اوفینس بنتا ہے, بیکاز the rule which is protecting your transaction. اگر آپ اس کو سیل کر رہے ہو, اس کو ریٹین کر رہے ہو, that is the rule, that is the problem. میرے لیے ایویلویشن والا پارٹ بھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیسے ہوتا ہے اور کیا اس پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس. دیکھیں پراپرٹی جب خریدتے ہیں تو ایک ڈی سی ویلیو ہوتی ہے, مارکیٹ ویلیو ہوتی ہے, آپ کو یاد ہو. اب یہ کیا کرتے ہیں, اس کی جو ویلیو اسیس کراتے ہیں وہ کراتے ہیں ایف بی آر سے. ایف بی آر جب اسیس کرتی ہے تو وہ پھر وہی والا ان کے مائنڈ میں ہوتا ہے, پسند کے ریٹس ڈی سی ویلیو پہ جائیں گے. ویسے نارملی دیکھیں پراپرٹی 1 کروڑ کی ہوتی ہے, ڈی سی ویلیو پہ وہ 20 لاکھ کی بھی ہوتی ہے, 15 لاکھ کی, 10 لاکھ کی بھی ہوتی ہے. دس از واٹ دے آر ڈوئنگ. اس کو وہ مارکیٹ ویلیو پہ نہیں کرتے, مارکیٹ ویلیو پہ کریں 1 کروڑ کی گھڑی تو 1 کروڑ کی ہوگی نا, یا تو 1 کروڑ 10 کی ہوگی. لوگ تو مہنگی بیچتے ہیں جا کے خرید کے. یہاں پہ کیا ہوتا ہے, 1 کروڑ کی گھڑی پہلے اسیس ہوتی ہے 10 لاکھ کی, اس کا بھی پھر 20% دو, وہ 2 لاکھ کی ہو گئی. دیٹ مینس 98 لاکھ روپیز کا آپ کو پروفٹ ہو گیا. اور اس میں سب لوگ This system is corrupt. This is corruption of the system. جو ایک ملک کا آپ کا جو اپر کلاس ہے, جو ایلیٹ کلاس ہے, اس نے اس کو کیپچر کر کے رکھا ہوا ہے. یہ ایک ایلیٹ قسم کا لا ہے. اس لا کو جب تک ریپیل نہیں کریں گے تو یہ تو ہوتا رہے گا. اور بائی دا وے آپ 1985 سے 2002 تک کے اثاثوں میں 47 سے مانگے ہوئے ہیں, لیکن اسپیسیفکلی آج تو عدالت نے کہا نا کہ 85 کیوں اتنے انٹرسٹڈ ہے اس میں آپ ہیں؟ دیکھیں اس میں کتنے ٹرنیورز آئے ہیں, ذرا کاؤنٹ کریں. 85 سے پہلے گورنمنٹ آئی, پھر 88 میں آئی, پھر 90 میں آئی, 93 میں, 96 میں. یہ تو کتنا ٹرنیور بنتا ہے, 15 سال بنتے ہیں, 17 سال بنتے ہیں. تو پیپل ہیو دا رائٹ ٹو نو. اس وقت بھی توشہ خانہ ایگزسٹ کرتا تھا, یہی طریقہ کار تھا اس وقت بھی. جی اس وقت لا یہی تھا. بیچ میں رولس چینج ہوتے ہیں, ریلیکس ہوتے ہیں, جو آپ نے ایگزامپل دی ہے. لیکن توشہ خانہ از ایگزسٹنگ سنس 1973. اس سے پہلے اس کا نومنکلیچر ڈفرنٹ تھا. ایگزسٹ اسٹیٹ گفٹ کا میکینزم 47 سے ہے. جس نے لیا, جس نے ڈسپوز آف کیا, سارا ریکارڈ مینٹین ہوتا ہے. یہ انہوں نے بڑا سلیکٹو دیا پہلے تو 20 سال کا, اس میں سے بھی کافی چیزیں انہوں نے آئی ایم شیور مس کی ہیں, کیونکہ انہوں نے اوریجنل رجسٹر نہیں پرووائڈ کیا. 2002 سے کیوں ڈیٹا دیا, آپ کا کیا خیال ہے؟ اس سے پہلے والا کیوں omit کر دیا؟ یہ تو اب ان کو ہی پتا ہوگا, یہ میں نہیں کہہ سکتا. مجھے آئی ایم سیریسلی, مائی آئی بروز آر ریزڈ کہ یہ ہوا کیا ہے. آئی مین یہ ابھی تک از ٹو گڈ ٹو بی ٹرو. یہ انہوں نے کر کیسے دیا تھا عدالتوں کے آرڈر کو, تو یہ لوگ مذاق میں لے رہے ہیں. یہ تو سپریم کورٹ کے آرڈر کو بیٹھ پہ کھڑے ہو کے, اگر نارمل ٹائم ہوتا, اس وقت جن ججز نے فیصلہ دیا ان کے پوسٹرز لگ چکتے ہیں جلسے میں, اور ان کو بتا رہے ہوتے کہ یہ کس کے کہنے پہ کر رہے ہو, لاڈلے کو فیور دے رہے ہو. ہاں بالکل. لیکن ایوری ون دیکھ, سب کو چپ لگی. آپ نے جس کی اسپیچ سنائی ہے مجھے ابھی, جو خان صاحب کو ٹارگٹ کر رہے تھے, وہ سارے لسٹ کے اندر آ گئے. تو کس منہ سے کرٹیسائز کرے تھے؟ ان کو پتا نہیں تھا انہوں نے یہ کام کیے ہوئے. دے ور 100% شیور, ڈیم شیور. جی سلور لائننگ اس میں یہ ہے کہ فائنلی توشہ خانہ کی جو پورا میکنزم ہے, اس سے ہماری جان چھوٹے. ایک ایسا شفاف اور ٹرانسپیرنٹ سسٹم بنایا جائے جہاں پہ یہ جو تحفے ہیں یا تو یہ پبلکلی آکشن ہو یا یہ میوزیمز میں رکھے جائے. اب اس طرح سے یہ بالکل ڈسکاؤنٹڈ پرائز پہ جو لوگ طاقتور ہیں, جو اس پاور سرکل میں ہیں, وہی گھر لے کر نہ چلے جائیں. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. کے پی کے اسپیکر نے جو گورنر ہے ان کو عدالت لے جانے کا فیصلہ کر لیا ہے توہین عدالت کے جرم میں, کیونکہ الیکشن کی ڈیٹ نہیں آ رہی. بریک کے بعد بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. جی خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ پہ ابھی تک التوا ہو رہا ہے, اور اس حوالے سے اب جو اسپیکر کے پی اسمبلی ہیں مشتاق غنی صاحب, انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ کورٹ وہ جا رہے ہیں. گورنر کے پی کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور یہ کہا ہے کہ توہین عدالت کی درخواست دائر کی جائے گی. گورنر خیبر پختونخوا نے سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود کے پی میں الیکشن کی تاریخ نہیں دی. گورنر خیبر پختونخوا الیکشن کی تاریخ نہ دے کر توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں. اس سے پہلے جب یہ فیصلہ سامنے آیا تھا سپریم کورٹ کا, تو ہم نے گفتگو کی گورنر کے پی سے. سب سے پہلے ARY کی ٹرانسمیشن میں آئے, انہیں سپریم کورٹ کے حکم کے حوالے سے جب پتا چلا, انہوں نے کہا یہ سر آنکھوں پہ رکھیں گے ہم, اور جو بھی فیصلہ آیا ہے اس کو ہم امپلیمنٹ کریں گے. ذرا سنیے کیا کہا تھا گورنر صاحب. سپریم کورٹ کا حکم سر آنکھوں پہ ہم مانیں گے. سپریم کورٹ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے. ٹھیک ہے, ہم نے آگے چل کر اس پہ امپلیمنٹیشن کرنے جانی ہے. میرا خیال میں الیکشن کمیشن ابھی یا مجھے لکھے گا, اگر انہوں نے نہیں لکھا تو میں لکھوں, فیصلہ آ جائے گا تو میں الیکشن کمیشن کو انفارم کر دوں گا کہ کس طرح مشاورت کرنی ہے, اس میں کیا لکھا ہے.
8 मार्च को एक खत सामने आता है, प्रेस रिलीज सामने आती है गवर्नर साहब की तरफ से। उसमें कहा कि जी एक मुशावरती इजलास होगा, उसमें हम गुफ्तगू करेंगे। गवर्नर साहब ने इस मीटिंग में इलेक्शन की तारीख देने पर कहा है कि वो आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के साथ हतमी मुशावरत के लिए मुलाकात करेंगे और उसके बाद कोई वाज़ेह डेट सामने आएगी। कंवर दिलशाद साहब जो कि साबिक इलेक्शन कमीशन से ताल्लुक रखते थे, उनका ख्याल है कि अगर गवर्नर साहब ने तारीख ना दी तो वो बड़ी संगीन तौहीन अदालत के मुर्तकब होंगे। उनका क्या कहना सुनिए। ये गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जो है अपने आइन के आर्टिकल 105 की खिलाफवर्जी भी कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म की भी अब हुक्म अधूरी भी कर रहे हैं। और जब इलेक्शन कमीशन को बुलाता है, पूछता है, तो वो लैतुलाल का मुजाहरा कर रहे हैं, बहानेबाजी कर रहे हैं। जी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने कहा है कि गवर्नर का क्या ताल्लुक है लॉ एंड ऑर्डर के सूरत हाल के बारे में। ये तो इलेक्शन कमीशन का केयर गवर्नमेंट का मामला है, गवर्नर का कोई काम नहीं है। गवर्नर का काम तो तारीख देना। मुश्ताक गनी साहब स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया गनी साहब ज्वाइन करने के लिए। अभी कल एक मुशावरती इजलास तो है इस्लामाबाद में, उसका इंतजार कर लें, देख लें, उसके बाद शायद कोई ऐलान सामने आ जाए। आपने सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फैसला किया है, ये फैसला क्यों किया आज? बीबी आज लाहौर में खैबर पख्तूनख्वा के तमाम हमारी लीडरशिप मौजूद थी। हमने डिटेल में इसको डिस्कस किया है और हम ये समझते हैं कि गवर्नर तो ऑलरेडी मुर्तकब हो चुके हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर अहकामात दिए थे और सदर ने फौरन उस पर अमल किया, पंजाब की डेट दे दी। गवर्नर को भी वैसे ही करना चाहिए था कि फौरन डेट दे देते। इनका लॉ एंड ऑर्डर से क्या ताल्लुक है या बाकी मामला से क्या ताल्लुक है? इलेक्शन कमीशन खुद मुख्तार इदारा है, वहाँ एक एक्टिंग सूबाई गवर्नमेंट मौजूद है सूबे के अंदर, तो वो ये जाने और वो जाने, आपस में जो भी बात होती है वो कर लेते। इनका काम ये था कि चूंकि डिसॉल्व की असेंबली इन्होंने अपने दस्तखतों से, साथ ही इनको डेट दे के बस बड़ी जिम्मत है, ये कोई ठेकेदार तो नहीं लगे हुए सब चीजों के। तो इन्होंने बजाय वो करने के लैतुल्लाह से काम लिया और फिर आज हमने ये फैसला किया, लाहौर में ही हम सारे इकट्ठे थे, आज रैली भी थी हमारी, तो हमने ये फैसला किया कि अगर कल गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन कमीशन के आगे कोई और हीला बहाना रख लेते हैं और कल तारीख नहीं देते तो मैं कस्टोडियन ऑफ द हाउस हूँ, मेरी असेंबली डिसॉल्व हुई है, मेरा काम है कि कोर्ट में जाना और मैं जाऊंगा और फिर गवर्नर के ऊपर ये आर्टिकल 6 भी लगेगा और तो इन्हें अदालत भी लगेगी। ये पिटीशन आप परसों पेश करेंगे अगर कल तारीख नहीं आती? परसों का आपके ज़हन में टाइम है या कुछ और वक्त भी देने को तैयार है? नहीं, परसों से आगे हम नहीं आगे बढ़ेंगे। पिटीशन ऑलरेडी हमने तैयार कर ली हुई है, क्योंकि कल 2 बजे इनकी मीटिंग है, तो 3-4 बजे तक ऐलान मुतवक्को है, यस और नो। तो उसके बाद अगर टाइम हुआ तो कल हो जाएगी, नहीं तो परसों डेफिनेटली होगी और मैं खुद जाऊंगा सुप्रीम कोर्ट में इंशाल्लाह, जाके हम दायर करेंगे। सिक्योरिटी चैलेंजेस की बात की है गवर्नर केपी ने, जो बार बार जब जो मुशावरती इजलास है उसके अंदर वो कह रहे हैं कि बहुत ज्यादा सीरियस थ्रेट्स है, सिक्योरिटी कंसर्न्स है। इस कॉन्टेक्स्ट में उनको भी और रिव्यू करना होगा कि भाई क्या इलेक्शन हो भी सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। मुझे ये बताएं कि कौन से इतने संगीन किस्म की सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। ये वाकयात पाकिस्तान भर में होते रहते हैं और जब तक कोई मामला ठीक से मतलब नहीं जाते, कोई हमारी सही खारजा पॉलिसी नहीं बनती, ये होता रहेगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इनका गवर्नर साहब के साथ क्या ताल्लुक है। इन चीजों का ताल्लुक है तो वजीर आला के साथ है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के साथ है, इलेक्शन कमीशन का काम है, इदारे उनके अंडर आ जाते हैं जब इलेक्शन की डेट आ जाती है, तो वो इसको देखेंगे, करेंगे। इनका काम देखिए, गवर्नर के पास कोई ऐसा इख्तियारात नहीं है। अगर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है भी तो ये उसको क्या कर सकते हैं, इनके पास कौन सा इख्तियार है। वैसे गनी साहब आपका कोई राब्ता हुआ है? बिकॉज ऑब्वियसली अब आप अदालत में जाने की बात तो कर रहे हैं, लेकिन इस दौरान जो जितने हफ्ते हैं क्या आपने कोई उनसे राब्ता किया हो, आपकी कोई आपस में गुफ्तगू हुई हो गवर्नर साहब से? कोई राब्ता नहीं हुआ और कोई गुफ्तगू नहीं हुई। हम तो गवर्नर साहब की तरफ ही देख रहे हैं कि तारीख पे तारीख देते हैं और ये एक हफ्ते बाद इलेक्शन कमीशन में कल जाएंगे। ये तो एक वो मीटिंग होगी थी गवर्नर हाउस में 8 तारीख को, वहीं फैसला हो जाना चाहिए था। मैं समझता हूँ उसकी भी जरूरत नहीं थी। जिस दिन इन्होंने असेंबली डिसॉल्व की है उसी दिन अगली तारीख दे देते, वो भी नहीं किया। और फिर चले टेलीफोन पे भी ये इलेक्शन कमीशन के साथ बात कर सकते थे कि ये फलान डेट रख ले, वो भी नहीं किया। अब कल ये जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन, किस मकसद के लिए जा रहे हैं ये तो मुझे समझ नहीं आ रहा। तो अभी 30 अप्रैल को तो पंजाब में 8 महीने गवर्नर रहा हूँ। हाँ।
اور گورنر کا جو عہدہ ہے وہ ایک آئینی سربراہ ہوتا ہے صوبے کا. اس کا یہ کام نہیں ہے کہ اس طرح کی پالیٹکس میں اپنے آپ کو انوالو کرنا. پالیٹکس میں انوالو ہو تو ان کی اپنی پولیٹیکل پارٹی ہے JUI, وہ انوالو ہو نا. لیکن ابھی 30 اپریل جو ہے اس میں تو پنجاب کے تو الیکشنز کی وہ تاریخ آ گئی ہے. اب اپریل کے اندر تو 30 اپریل کو KP میں الیکشن ہوتے تو دکھائی نہیں دے رہے. کہ آپ کا خیال ہے اتنا وقت ہے کیمپیننگ کرنے کے لیے, یا آپ کو لگتا ہے یہ مارچ اپریل مئی تک جائے گی بات, یا آگے جائیں گے الیکشن؟ بہت تھوڑا وقت رہ گیا جی. 90 ڈیز کے اندر اب الیکشن کرنا ایک معجزہ ہی ہو سکتا ہے اگر ہو جائے. لیکن میں جو سوچتا ہوں اور جو میری سوچ ہے, آج کی ریلی بھی آپ نے دیکھی ہے کہ اتنی عظیم الشان ریلی, سارے لاہوری نکل آئے اور سارا پاکستان اس میں اندر موجود تھا, اور ہم ابھی تک اس ریلی کا حصہ تھے. بات یہ ہے کہ اتنا پریشر بلٹ اپ ہو گیا فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے یہ گورنر ہمیں ڈیٹ دے گئے, اگلے ہی لمحے میں سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت ساتھ جوڑ کے بیٹھے گی, اور آئی بلیو کہ وہ قومی اسمبلی اس طرح کی جو کنفیوژن ہے غنی صاحب, اس سے الیکشن پہ قومی اسمبلی کو, اور یہ قومی اسمبلی ڈیزالو ہوگی انشاءاللہ ود ان نیکسٹ فیو ڈیز. ایکسپیکٹنگ کہ پورے پاکستان میں انشاءاللہ. چلے سر, اس پہ وفاقی حکومت ابھی سوچ رہی ہے. میں پوچھ رہی ہوں کہ جو اس حوالے سے جب ڈیٹ میں اتنی کنفیوژن ہے تو کیمپین پہ کیسے فرق پڑتا ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ کراچی کے الیکشنز تھے, اس میں بھی آخری دن تک پتہ نہیں تھا الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات میں غیر یقینی صورتحال رہی, اب KP میں بھی غیر یقینی صورتحال ہے. تو کیمپین اس سے کیسے افیکٹ ہوتی ہے؟ اور آپ لوگ تو الیکشن کیمپین چلا رہے ہیں, باقی لوگ بھی کیمپین چلا رہے ہیں, تو کیا اس سے فرق نہیں پڑے گا؟ ووٹر کنفیوز نہیں ہوگا؟ ماریہ صاحبہ, میں بالکل آپ کے ساتھ 100% ایگری کرتا ہوں کہ جو پرانے لوگ ہیں ان کی کمپین تو چلتی رہتی ہے پورا ٹائم. نئے لوگوں کے لیے واقعی پرابلم ہوگی کہ اتنے شارٹ ٹائم میں وہ کیسے کمپین کریں گے. بٹ چونکہ یہ کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی تھی گورنر کی جو انہوں نے پوری نہیں کی, اور آئین 90 دن سے آگے 1 گھنٹہ بھی نہیں مانتا, تو الیکشن ان کو کرانے پڑیں گے. صحیح. اب ایک ہی صورت بنتی ہے الیکشن میں کوئی 10, 15, 20 دن, مہینے کی تاخیر کی کہ وفاقی حکومت ڈیزالو ہو جائے, اور پورے ملک میں الیکشن کی ڈیٹ ود کنسلٹیشن آف آل دا پولیٹیکل پارٹیز انکلوڈنگ PTI یہ ڈیٹ آ جائے, تو پھر 15, 20 دن, مہینہ آگے ہو سکتے ہیں. اس کی کوئی بات چیت ہو رہی ہے؟ اس کی جو بات چیت اس کی کوئی بات چیت ہو, جو آپ نے کہا نا کہ اگر تو وفاقی حکومت تو تحلیل کر دے اسمبلی اور پھر یہ الیکشن شاید 1-1.5 مہینے آگے کر لیے جائیں, کیا یہ کہیں کوئی بات ہے, کوئی تجویز کی بنا پہ کر رہے ہیں, یا آپ یہ خود اپنے یہ اندازہ لگا رہے کہ اگر ایسا ہوا تو ایسا ہو سکتا ہے, یا کوئی بیک ڈراپ پہ آپ کوئی گفتگو ہوئی ہے اس حوالے سے, کہیں نہ کہیں کوئی اشارہ ملا ہے تو آپ یہ بات کر رہے ہیں؟ میں تو اندازہ لگا رہا ہوں, اور میں بھی ایک پرانا پالیٹیشین ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان 2 صوبوں میں, پنجاب اور KP میں, اگر الیکشن ہوتے ہیں تو 2/3 سے زیادہ PTI آ جاتی ہے, اور پھر ان کی حکومتوں کے اندر جب نیشنل اسمبلی کے الیکشن آئیں گے اکتوبر میں یا جب بھی وہ کرتے ہیں, تو یہ وفاقی چلے سر, یہ ان کی سیاسی ججمنٹ کال ہوگی, یہ ان کی سیاسی ججمنٹ کال ہوگی. بہت شکریہ مشتاق غنی صاحب, اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی ہمارے ساتھ موجود تھے. کہہ رہے تھے کہ کل دوپہر 2 بجے جو اجلاس ہونا ہے مشاورتی, اس کے بعد اگر کل تک گورنر خیبر پختونخوا نے تاریخ نہیں دی تو اس کے بعد وہ سپریم کورٹ جا رہے ہیں پٹیشن لے کر توہین عدالت کی خیبر پختونخوا کے گورنر کے خلاف. بریک پہ جائیں گے. نور مقدم کیس کے حوالے سے آج ایک اور اہم فیصلہ آیا ہے, اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. نور مقدم کیس میں ایک نئی پیش رفت اور اہم رفت ہوئی, اور وہ یہ ہے کہ عدالت نے یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ نے نور مقدم کے قاتل ظاہر جعفر کی سزائے موت کا فیصلہ برقرار رکھا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس اعجاز اسحاق خان نے نور مقدم کیس کی اپیلوں پر محفوظ فیصلہ سنا دیا. ظاہر جعفر کی ریپ کے جرم میں 25 سال قید کی سزا کو بھی سزائے موت میں تبدیل کر دیا گیا ہے. کورٹ نے ظاہر جعفر کو 2 مرتبہ سزائے موت کا فیصلہ آج سنا دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے متعدد سماعتوں کے بعد اس کیس میں فیصلہ 22 دسمبر 2022 کو محفوظ کیا تھا, جو آج سنایا گیا. اس دوران 25 سماعتیں ہوئیں, 19 گواہان کی پیشی ہوئی. 4 ماہ 8 دن میں قاتل ظاہر جعفر کو سزائے موت اور قید کی سزا سنا دی گئی تھی.
کب کب کیا ہوا اس کیس کے اندر، ایک ہم کوئک ٹائم لائن آپ کو بتاتے ہیں۔ 27 سالہ نور کو 20 جولائی 2021 کو دارالحکومت کے پوش علاقے میں ایک گھر میں قتل کیا گیا۔ اسی روز ظاہر جعفر کے خلاف واقعے کا مقدمہ درج کرتے ہوئے اسے گرفتار کیا گیا۔ 23 جولائی کو سابق وزیر اعظم عمران خان نے اس واقعے کا نوٹس لیا اور اسلام آباد پولیس کے سربراہ کو سائنسی بنیادوں پر تفتیش کرنے کا حکم دیا۔ 24 جولائی کو ظاہر جعفر کی سپلیمنٹری سٹیٹمنٹ کے بعد ملزم کے والدین ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی کو اس مقدمے میں نامزد ملزمان میں شامل کیا گیا اور پھر ان کو گرفتار بھی کیا گیا۔ اس مقدمے کے جو مرکزی ملزم ظاہر جعفر ہے، اس کا جو 2 اگست کو 14 روزہ جسمانڈ مکمل ہوا تو پھر اسے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا تھا۔ 5 اگست کو عدالت ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی کی ضمانت کی درخواست کو مسترد کرتی ہے۔ 10 اگست کو نور مقدم کے قتل کے مقدمے میں تمام ملزمان کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ پر آ جاتا ہے۔ 9 ستمبر کو اس کا چالان پیش ہوتا ہے اور 29 ستمبر کو جو والدین ہیں ان کی ضمانت کی درخواستیں مسترد ہوتی ہیں۔ پھر اکتوبر کے اندر فرد جرم عائد ہوتی ہے اور اس دوران اس عدالت میں کھڑے ہو کر ظاہر جعفر کہتا ہے کہ اس نے اس جرم کا ارتکاب کیا ہے۔ 18 اکتوبر کو عورت ہونے کے ناطے ظاہر جعفر کی جو والدہ ہیں اس کی ضمانت منظور کر لی جاتی ہے۔ ذاکر جعفر نے اس فرد جرم کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی تھی جو مسترد ہو جاتی ہے اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ 1 دسمبر کو ملزم کے وکلا جو ہیں وہ مرکزی ملزم ظاہر جعفر کی ذہنی حالت جانچنے کے لیے ایک میڈیکل بورڈ بناتے ہیں۔ 13 جنوری کو نور مقدم کے والد عدالت سے ملزم کو سخت ترین سزا دینے کی درخواست کرتے ہیں۔ 9 جنوری کو ملزم ظاہر جعفر اپنا اعترافی بیان بدلتے ہوئے نور مقدم کے قتل سے انکار کرتا ہے۔ سیشن کورٹ کے جج عطا ربانی نے 4 ماہ 8 دن تک سماعت کے بعد 22 فروری کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ 24 فروری کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے سابق پاکستانی سفیر کی بیٹی نور مقدم کے بے ایمانہ قتل سے متعلق کیس میں ظاہر جعفر کو سزائے موت سنا دی تھی اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس فیصلے کو دوبارہ برقرار رکھا بلکہ اس کو 2 مرتبہ سزائے موت کے اندر تبدیل کر دیا ہے۔ نور مقدم کے جو گھر والوں کو انصاف یا جو کلوجر ہے اس کی طرف آہستہ آہستہ آگے راہ ہموار ہو رہی ہے اور یہ اس معاشرے کے اور ایک سسٹم کے کا بھی ٹیسٹ کیس ہے کہ نور جیسی لڑکیوں کو اس معاشرے میں ہم طاقتور لوگوں سے جو ان کے ساتھ کرائم کمٹ کرتے ہیں ان سے انصاف دلوا سکے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا، خیال رکھیے، خدا حافظ۔